हेलो, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मैं हूँ डॉक्टर नौशीन शेख, न्यूजीलैंड बाइस साइकियाट्रिस्ट। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज मेरी टॉक का मौजू जो है वो है फ्रॉम बर्थ टू 2 years। तो हम स्टिल पार्ट सिक्स ऑफ द अंडरस्टैंडिंग ऑफ चिल्ड्रन के बारे में बात करेंगे। ये 0 से लेके 2 years का जो सफ़र है बच्चों के लिए, वो बहुत ही क्रूशियल पार्ट है। इसको अंडरस्टैंड करना बहुत ज़रूरी है क्योंकि बाद की बहुत सारी लाइफ के काफ़ी पहलू रूटेड होते हैं कि किस तरह की ये 2 साल गुजारे गए हैं। कुरान शरीफ में अल्लाह सुब्हान तआला ने इन सालों को ब्रेस्ट फीडिंग के साथ रिलेट किया है कि 2 साल तक ब्रेस्ट फीडिंग का पीरियड है। साइंस ने भी इस पीरियड को अटैचमेंट और ट्रस्ट के इश्यूज के साथ रिलेट किया है कि इस पीरियड में ही वो अटैचमेंट पैदा होती है, वो ट्रस्ट पैदा होता है, और अगर यही पीरियड सही तरह से आगे ना बढ़ सके तो अटैचमेंट इश्यूज आ जाते हैं और मिसट्रस्ट की फीलिंग्स आ जाती हैं, जो कि बाद में बच्चे की पर्सनैलिटी का हिस्सा बन जाती हैं। हम जब बाद में पर्सनैलिटी इश्यूज देखते हैं जिसमें कि अटैचमेंट और मिसट्रस्ट का बेसिक एलिमेंट होता है। काफ़ी पर्सनैलिटीज़ ऐसी हैं जिसमें कि बॉर्डरलाइन पर्सनालिटी डिसऑर्डर्स और दूसरे कई डिसऑर्डर्स जो हैं वो इसी पीरियड से लिंक होते हैं। तो इसलिए इस पीरियड को समझना बहुत ज़रूरी है। और अगर हम बाद में ट्रीटमेंट भी करना चाहें उन पर्सनालिटी डिसऑर्डर्स की, तो हमें बैक टू दिस पीरियड जाना पड़ता है, ताकि उनमें कुछ चीज़ें हैं जो हम स्टिल अनविंड कर सकते हैं। तो इसका जानना, इस पीरियड का जानना आप सब के लिए बहुत ज़रूरी है। अगर आपके बच्चे बड़े भी हो चुके हैं तब भी इस पीरियड के बारे में ज़रूर जानिए। बच्चा जब पैदा होता है तो एक रोने के साथ पैदा होता है, वो एक पेन से गुजर के पैदा हो रहा होता है। दर्द से सिर्फ माँ ही नहीं गुजरती है, बच्चा भी गुजरता है। उसने भी बेचारे ने एक छोटे से सुराख में से निकलना होता है। पता नहीं कितनी टगुदे करता है, फोर्सेप्स लग रहे हैं, वैक्यूम लग रहा है, ऑपरेशन हो रहा है। तो वो जब निकलता है तो पहली चीज़ जो वो रिस्पॉन्ड करता है, शायद दर्द की वजह से रो के ही रिस्पॉन्ड करता है। वो देखता है कि सब लोग मुतवज्जह हो गए हैं उसकी तरफ, तो वो रोने को ही अपना एक वे ऑफ कम्युनिकेशन समझ लेता है कि अगर मुझे किसी को बुलाना है तो रोना है, किसी को तवज्जो हासिल करनी है तो रोना है। ये इसके दौरान इस शुरू में 0 to 3 month से लेके एक सर्वाइवल ब्रेन होता है, सर्वाइव करना है उसने ज़िंदगी में आने के लिए, जिसमें उसकी ब्रीदिंग, ब्लड फ्लो, हार्ट, लंग्स, ये सब का जो है एक होम्योस्टेसिस में होना बहुत ज़रूरी है। ये तो साइंटिफिकली है। इसके साथ साथ इमोशनली उसकी सेंसेशंस डेवलप होना शुरू हो जाती हैं। सर्वाइवल ब्रेन भी इसको कहते हैं, सर्वाइवल टाइप, जहाँ से ये मूवमेंट की तरफ जाता है। और इमोशनल ब्रेन यानी कि हमारी सेंसेशन से लेके फीलिंग का तक का सफ़र जो है वो 0 to 2 years में साइकोलॉजिकली या इमोशनली या मेडिकली, साइंटिफिकली डेवलप हो जाता है। बच्चा जो है वो कुछ कह नहीं सकता है, कुछ मांग नहीं सकता है, कुछ देख तो सकता है लेकिन वो समझ नहीं सकता है। वो अपने आप को इस दुनिया में जो है वो अपना रोल समझने की कोशिश कर रहा होता है, और ये सिर्फ सेंसेशन के थ्रू होता है। वो सेंस कर रहा है, उसकी सेंसेस डेवलप हो चुकी हुई हैं। वो देख सकता है, सुन सकता है, सूंघ सकता है, लेकिन टच को फील कर सकता है, चख सकता है, और उसको अच्छा या बुरा टेस्ट भी डेवलप हो सकता है। यानी कि पांचों सेंसेस उसकी काम कर रही होती हैं, हरकत भी हो रही होती है। जैसे उसकी सारी मोटर मूवमेंट, इधर उधर देखना, आंखें ऊपर नीचे करना। अगर तो कोई उसको फिजिकली या न्यूरोलॉजिकल डिसऑर्डर नहीं है तो ये सब नॉर्मल डेवलपमेंट के साथ ही उसकी डेवलप होना शुरू हो जाती हैं, और वो आसपास देखना शुरू कर देता है, महसूस करना शुरू कर देता है। लेकिन अभी वो कम्युनिकेट नहीं कर सकता है, वो सिर्फ देख रहा है, सुन रहा है, समझ रहा है। तो यकीन कीजिए आप जो कुछ कह रहे हैं उससे वो सुन रहा है, समझ चाहे नहीं पा रहा है लेकिन वो सुन रहा है। वो आसपास आपकी आपकी कन्वर्सेशन जो दूसरों से हो रही है
وہ اس کو بھی سن رہا ہے. بالکل اسی طرح سے جیسے کہ پیٹ کے اندر بھی بچہ یہ سب کچھ کنورسیشن سن رہا ہے، تو وہ شروع کے عرصے کا بچہ بھی وہ سب کچھ سن رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ وہ اس آواز کے ساتھ جو کہ سب سے زیادہ سنائی دے رہی ہے، اس کے ساتھ وہ ایک اٹیچمنٹ کی فیلنگ پیدا کرتے جا رہا ہے. اور وہ جو اس کو ٹچ کر رہا ہے، اس کی ٹچنگ سے، کڈلنگ سے وہ اس کو محسوس کر رہا ہے کس کی باڈیلی ٹچ اس کو سب سے زیادہ محسوس ہو رہی ہے، تو اسی کے ساتھ اٹیچمنٹ اس کی ڈیولپ ہونا شروع ہو جائے گی. پھر جو ہے یہ اب ایک بات یاد رکھیں، عموماً مائیں جو ہے بچوں کے رونے سے بہت گھبرا جاتی ہیں. ٹھیک ہے، بچوں کے رونے کے کچھ ریزنز ہو سکتے ہیں کہ اسے بھوک لگی ہے یا اس کا پیمپر چینج کرنے والا ہے، لیکن یقین جانیے ان کے رونے سے بہت زیادہ گھبرائیں نہیں، کیونکہ رونا ہی وہ واحد لینگویج ہے جو اس کو آتا ہے. وہ رو کے ہی اپنا کمیونیکیشن کر رہا ہے. تو ہو سکتا ہے جب آپ کو کوئی چیز سمجھ نہ آ رہی ہو کہ وہ کیوں رو رہا ہے، تو ہو سکتا ہے وہ آپ کے ساتھ بات کرنا چاہ رہا ہے، تو ساتھ اس کے بیٹھیے اور اس سے باتیں کیجیے. 4 ماہ کے بعد اس کے جو ہیں موومنٹس اتنی ڈیولپ ہو جاتی ہیں کہ وہ اب سینسیشنز جو ہیں فیلنگز میں بدلنا شروع ہو جاتی ہیں. اگر آپ مسکرائیں گے تو وہ مسکرائے گا، جب اس کا نام پکاریں گے تو اپنے نام کو پہچاننے لگے گا، اور جب آپ اس سے بات کریں گے تو وہ اپنی بات اس بات کو سمجھ کے اس کی اپنی طور پہ جواب دینے کی بھی کوشش کرے گا. نیک ہولڈنگ، اس کی گرپ آنا شروع ہو جائے گی، وہ چیزوں کو پکڑنا شروع کر دے گا، پکڑ کے اس کو فیل کرنا بھی شروع کر دے گا، اور اس کی گرپ بھی کنٹرول میں آ جائے گی. یہ ساری چیزیں ایک جو ہے میڈیکلی اناٹومیکلی اس کے ساتھ ہو رہی ہیں، اور سائیکولوجیکلی اس کی اب فیلنگس جو ہیں وہ اب جو ہے سینسیشنز کو فیل کرنا شروع ہو گیا ہے. جو اس نے سینس کیا تھا اب اس کو فیل کرنا شروع کر دیا ہے. اب اس کو پتہ چل گیا ہے کہ وہ آواز جو وہ سب سے زیادہ سنتا تھا وہ اس کی ماں کی آواز تھی، یا اس نینی کی آواز تھی جو اس کے ساتھ تھی، یا وہ ماں، دادا، دادی یا نانا نانی کی آواز تھی. تو وہ ان میں ڈفرینشیٹ کرنا شروع کر دے گا. وہ ٹچ کو محسوس کرنا شروع کر دے گا کہ کون سے زیادہ ٹچ وہ سب سے زیادہ فیل کر رہا تھا، وہ ماں ہے، یا رات کو جو اس کو لے کے لوریاں سنا رہا ہے یا اس کو ساتھ کھیل رہا ہے وہ اس کا باپ ہے، اور جو اس کے ساتھ جو ہے گدگدیاں کر رہا ہے اور اس کو ہر طور سے ہنسانے کی کوشش کر رہا ہے وہ اس کا دادا یا دادی ہے. تو اب اس نے ان چیزوں کو، ان رشتوں کو جن کو اس نے سینسیٹ کیا تھا، سینسیشن سے فیل کیا تھا، اب ان کو سمجھنا شروع کر دیا کہ یہ رشتے میرے لیے کیا معنی رکھتے ہیں. اور وہ رشتے اگر وہ سامنے سے نظر نہیں آتے ہیں تو وہ جو ہے وہ گھبرا جاتا ہے، وہ جو ہے فیئرفل ہو جاتا ہے، وہ انسیف فیل کرنے لگتا ہے. تو وہ پھر رونا شروع کر دے گا کہ مجھے وہ چہرے نظر نہیں آ رہے جو میں نے شروع سے جن کے ساتھ اٹیچ ہوا تھا. تو اسٹرینجرس کو دیکھتے ہی وہ ایک فیلنگ آف ہیزیٹیشن اس میں ڈیولپ ہو جاتی ہے، یعنی کہ اس میں اب اس کا ٹرسٹ لیول اتنا زیادہ بڑھ گیا اس عرصے میں کہ وہ جو ہے ایک ٹرسٹنگ ریلیشن شپ کو ایک اسٹرینجر ریلیشن کے ساتھ اب وہ جو ہے محسوس کر سکتا ہے اور ان کو سیپریٹ کر سکتا ہے. برین کی ڈیولپمنٹ بھی ساتھ ساتھ ہوئے چلے جا رہی ہے. برین اتنا ڈیولپ ہو گیا ہے کہ وہ چاہیے بات نہ بھی کرے. کئی بچے تو بولنا بھی شروع کر دیتے ہیں 2 سال کے عرصے میں، چلنا بھی شروع کر دیتے ہیں، اپنے تمام مائل سٹونز بھی کور کرنا شروع کر دیتے ہیں تمام عرصے میں، یعنی کہ وہ 5 مہینے سے بیٹھنے سے، 8-9 مہینے میں کرالنگ سے، اس کے بعد اسٹینڈنگ سے اور واکنگ سے اور ٹاکنگ تک پہنچ جاتے ہیں. یعنی کہ اب وہ اپنے بہت سارے احساسات کو جن کو انہوں نے پہلے صرف محسوس کیا تھا اب اس کو ریلیٹ کر سکتے ہیں، بتا سکتے ہیں، لیکن ابھی تک ان کی انٹرپریٹیشن یا کمپریہنشن ڈیولپ نہیں ہوئی ہے. لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ ان کا برین کمپریہنڈ نہیں کر رہا ہے. تو ہم لوگ اس کے ساتھ جو کچھ کہہ رہی ہیں جس کو وہ ابھی سمجھ نہیں پا رہا ہے اور کمپریہنڈ نہیں کر پا رہا ہے، لیکن اس کے برین میں وہ فکسیشنز ہو گئی ہیں، وہ آ گیا ہے. اور جیسے ہی اس کا برین فلی ڈیولپ ہو جائے گا اپ ٹو 5 ایئرس، تو وہ پھر اب اس کو ریلیٹ کرنا شروع کر دے گا کہ میں نے وہ ایکسپیرینس جو 2 سال کی یا 1.5 سال کی عمر میں کیا تھا وہ کیا معنی رکھتا ہے، اور وہ سو معنی کو اب اپنے یا تو بیہیویئر میں انٹرپریٹ کرے گا یا پھر وہ اپنی باتوں میں انٹرپریٹ کرے گا. اب اگر اس نے اس تمام عرصے میں ایک باپ آپ کو ییلنگ کرتے ہوئے سنا ہے
تو اس نے اس برین کو نے اس بات کو سمجھ لیا ہے کہ مجھے اگر اپنی بات پہنچانی ہے کسی کو تو چیخ کے ہی پہنچانی پڑے گی. تو وہ جیسے ہی وہ اپنے کمپریہینڈ کرنا شروع کرے گا, اپنی بات کو سمجھانے کی کوشش کرے گا, تو وہ بھی چیخ کے ہی کرے گا. تو یہ باتیں نوٹ کر لیجئے کہ یہ پیریڈ کتنا کروشیل ہے. اور ریلیٹ کیجئے کہ آپ کا بچہ جو ابھی ٹین ایجر ہے یا اڈلٹ ہے, جو کچھ حرکتیں کر رہا ہے, کہیں اس کی روٹ اس 2 سال میں شروع نہیں ہوئی تھی. خاص کر اٹیچمنٹ, اس کا لیول آف اٹیچمنٹ کیسا تھا, کس کے ساتھ تھا, اور جس کے ساتھ تھا اس کی پرسنالٹی کے کیا فیکٹرز تھے جو اس کی اس ارلی ڈیولپمنٹ میں متاثر اس کو کیا ہوگا. متاثر ہونا کا مطلب صرف یہی نہیں ہے کہ منفی انداز میں ہی متاثر کیا ہوگا, مثبت انداز میں بھی متاثر کیا جا سکتا ہے. تو دونوں پہلو, اس کے مثبت اور منفی پہلو دونوں دیکھیں کہ اس کے روٹ کہاں سے آ رہی ہیں. تو اگلے اس میں پھر موسٹ ڈیفیکلٹ پرابلمیٹک اور ٹوڈلرز کے بارے میں بات کروں گی. جلد ہی ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.